بھی آؤں مطلب ہم لوگ چپتا نہیں کرنا چاہتے, ہم کو یہ کرنا چاہتے ہیں, ہمیں کامیاب ملے گا ہم کرنا چاہتے ہیں. اصل میں ہمارا انشور لیبر ان کو اپنا پیسہ بچانا تھا, 14 تک ہم نے انشور ان نے خود کاٹا, بلا پایا وہ کاغذ ہی اس نے گم کیا, خود ہی کاٹ کر تو ہمیں مر کے یہاں نہیں چکانا وہاں چکانا ہے, وہ مت وہ اس نے غلط کیا میں چکا ہوں, وہ سب حساب اوپر والا ہے وہ سب کرے گا, میں اس لیے کہ آپ کو پیسہ ہے نا, ہمارا یونین نہیں ہے یونین, وہ جس کو یہاں نہیں لکھا ہے, پرووائڈ نیشنل مارکیٹ اس کام کے لیے ہمیں عالمی سطح اور قومی سطح کا مارکیٹ مہیا کیا جائے, چاہتے ہیں کہ ہم وہ ہمارے ہمارا جو یہ کلسٹر ہے جو پیپر ماشی ہے وہ مان لو مرنے کے کغار پر ہے, ابھی مرنے کے کغار پر پہنچا ہوا ہے, اب وہ چاہتے ہیں, آج تک تو بہت سی سنستائیں آئی ہیں جنہوں نے چاہا کہ ہم اس کو ڈیولپ کریں گے, اس کو تھوڑا آگے بڑھائیں, کیونکہ نیو جنریشن جو ہے وہ اس میں انٹرسٹڈ نہیں ہے, نیو جنریشن کیوں انٹرسٹڈ نہیں ہے, کیونکہ وہ ہمیں دیکھ کے ان کو پتہ چلتا ہے کہ نہیں بھائی اس میں کوئی ہمیں وہ اسکوپ نہیں ہے, کیونکہ جب ہم کچھ کر ان کے سامنے ایک آئیڈیل بن جائیں گے کہ ہم نے کچھ کر کے دکھایا ہے تبھی وہ لوگ آگے آئیں گے, کہ مجھے لگتا ہے کہ اور بھی لوگ جو ہیں اس میں جڑ سکتے ہیں, ایک اچھا پلیٹ فارم بن سکتا ہے لوگوں کے لیے جو آ کر نئے سیکھ سکتے ہیں, کیونکہ یہ ہمارا جو اسٹیٹ ہے اس کی پہچان ہی ہماری ہے کہ یہاں پر ایک سارے جو ہیں ہمارا ایک کلچر ہے اس آرٹ کا, پورا آرٹ چاہے کوئی بھی آرٹ لے لو, ہم اسی آرٹ کے ساتھ ذریعے ہی پہچانے جاتے ہیں ہر ملک میں, ہر ایک کنٹری میں پہچانے جاتے ہیں, یہ کشمیری شال ہے, یہ کشمیری پیپر ماشی ہے, یا یہ کشمیری ووڈن ہے, تو یہ چیزیں ہو سکتی ہیں اگر یہ اپنے پرومیسز پہ ہی رہیں گے. بینک کے پاس جو ہم نے پروجیکٹ دیا ہوا ہے اس میں ان کا وہ فائنانشیل سپورٹ آئے گا, اور پھر انہوں نے وہ ڈومین ایکسپرٹس بھی اس کے لیے منتخب کیے ہیں, اور جو ہماری ایک ڈائیگنوسٹک سٹڈی ہے کہ ہمارے کن کن چیزوں پہ ان کا انٹرونشن درکار ہے, وہ انہوں نے اس کو سارا ڈاکومنٹ کیا ہوا ہے, اور اسی بنا پر ہماری آج بھی ٹیمز آئی ہیں جو ہمارے آرٹیزنز کے ساتھ انٹریکشن کر رہی ہیں, تو اس سلسلے میں ہمارا یہ کام چل رہا ہے تاکہ ایک آرگنائز شیپ میں بھی ہمارا جو یہ ادروائز انآرگنائز فارم میں ہمارا ہینڈی کرافٹ ہے, کیونکہ ہر کوئی اپنے گھر میں ایک انڈیویجول کے طور پہ کرتا ہے, ہم چاہتے ہیں کہ اس کو کوئی آرگنائز شیپ بھی آ جائے, اور ہم پروڈیوسر گروپس بھی بنائیں تاکہ جو بلک ڈیمانڈ ہماری ایکسپورٹ کے طور پہ آ جائے تو اس کو بھی ہم کیٹر کر پائیں, اس سلسلے میں یہ ہمیں اپنی سجیشنز دیں گی اور لنکیجز بھی بنا کے دیں گی. اس کے لیے ہمارا یہاں پر ایک کلسٹر ڈیولپمنٹ پروگرام ہے, تو 3 کلسٹرز اس میں آئیڈینٹیفائی ہو چکے ہیں, ایک تو ہمارا نوربا کے لیے ہے کریول چین اسٹچ اور اسٹیپل ایمبرائڈری کے لیے, دوسرا ہے زڈیبل میں ہمارا پیپر میشی کا جو کریپ کنسنٹریٹڈ پاکٹ ہے وہاں پر ایک کلسٹر بنے گا, تیسرا ہمارا گاندربل میں ولو ویکر ڈیولپمنٹ کے لیے, تو اس میں ایک پروجیکٹ کاسٹ اس میں آیا ہے جو لگ بھگ 3.5 کروڑ کے قریب ہے, اور اس میں جو ہمارے پھر ڈومین ایکسپرٹس ہیں, ڈومین ایکسپرٹس ہم کو وہ انٹرونشنز جو اس کے لیے ضرورت ہیں, سافٹ انٹرونشنز, ہارڈ انٹرونشنز اور کامن فیسلٹی سینٹرز کی جو ضرورت ہے اس کو ڈیٹرمن کر کے ان کمپوننٹس پہ وہ کام کریں گے. نہیں اقبال نا امید اپنے کشتی ویرا سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بہت زرخیز ہے ساقی, کچھ اسی امید سے یہ دستکار ورلڈ بینک کی طرف سے منعقدہ اس اجلاس میں آئے ہوئے ہیں, اور یہی امید جتاتے ہیں کہ ان کا آنے والا مستقبل روشن ہوگا. معراج احمد, ای ٹی وی بھارت, سری نگر.